बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है सब ठीक ठाक है, खैरियत से होंगे। जी, थंबनेल से आपको अंदाज़ा हो गया होगा व्लॉग का, और ये आज का स्पेशल व्लॉग देखने से पहले वॉच इट, एंजॉय इट एंड होप यू लाइक दिस स्पिरिचुअल वीडियो। जब तक कि आपको व्लॉग मिलेगा 11वीं का मंथ एंड हो जाएगा। बस ये व्लॉग लेट हो गया क्योंकि मैं नॉर्मली इतनी लॉन्ग वीडियोस बनाती नहीं हूँ, लेकिन आप लोग के डीएम्स की वजह से कुछ मैं फ़िल्म कर लेती हूँ ये सारे व्लॉग्स, तो इसलिए इंशाल्लाह आप लोगों की सपोर्ट और ये सब रही तो ज़्यादा से ज़्यादा व्लॉग आपको देखने को मिलेंगे फॉर माई लाइफ स्टाइल। सो जी, ये 11वीं का महीना बहुत मुतबर्रिक महीना है। अल्हम्दुलिल्लाह रबीउल अव्वल के बाद ये महीना आता है और हम सब इसको मनाते हैं। जो लोग 11वीं को मानने वाले हैं, जो मानते हैं वो मेरी बात को समझ रहे होंगे कि मैं क्या बात कर रही हूँ। तो ये 11वीं का महीना होता है रबीउल अव्वल के बाद, रबीउल सानी का महीना, और इसमें हम 11 तारीख़ को 11वीं की नियाज़ दिलवाते हैं। और इस महीने में आप किसी भी दिन 11वीं की नियाज़ दिलवा सकते हैं। 11 तारीख़ को स्पेशली शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ियल्लाहु अन्हु की 11वीं शरीफ होती है। और इसके अलावा आप इस पूरे महीने में कभी भी 11वीं की नियाज़ दिलवा सकते हैं। और इवन कि अगर 11वीं का महीना एंड हो जाए, ख़त्म हो जाए, तो आप उसके बाद भी 11वीं की नियाज़ किसी भी तारीख़ को दिलवा सकते हैं। इसकी कोई इसमें कंडीशन नहीं है। और ये बहुत ही मुतबर्रिक महीना है। अल्लाह के बहुत ही प्यारे बंदे हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी, आप लोग अगर इनकी तफसीर पढ़ें तो आपको बहुत अंदाज़ा होगा। और कुछ लोग मेरी इस बात से इख्तिलाफ़ करें अगर, तो उनके लिए ये मैंने सूरह फ़ातिहा जो है वो भी ऐड कर दी है कि आप इसका तर्जुमा और तफसीर और तजवीद ये सब पढ़ लीजिएगा, तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम की सूरह फ़ातिहा में अपने नेक बंदों का ज़िक्र किया है। और इसका तर्जुमा ये है कि हमें सीधा रास्ता दिखा, उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम फरमाया। तो जिन्हें मेरी बात से इख्तिलाफ़ हो उनके लिए सूरह फ़ातिहा है। कुरान हमारे लिए, नमाज कुरान सबसे पहले है, और उसमें सूरह फ़ातिहा में अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों पे इनाम फरमाने का कहा है। तो जिन्हें मेरी बात से इख्तिलाफ़ हो वो ज़रूर सूरह फ़ातिहा को एक दफ़ा पढ़ लीजिए तर्जुमा तफसीर के साथ, और फिर कोई भी कमेंट कीजिएगा। और सूरह फ़ातिहा वैसे भी आयत शिफ़ा है और पढ़नी चाहिए। ये मैंने स्पेशली इस ब्लॉग में इसलिए ऐड किया क्योंकि नेटिज़न्स बहुत आ जाते हैं क्रिटिसाइज़ करने कि ऐसा क्यों है, वैसा क्यों है, ना आपने नहीं मानना आप ना माने, बट जो मेरा स्कूल ऑफ थॉट है और जो मेरे व्यूवर्स का है, जो मुझे देखते हैं, ज़रूरी नहीं हर किसी का हो, तो जिनका है मैं उनके लिए बात कर रही हूँ। और जिनका नहीं है वो सूरह फ़ातिहा को तर्जुमा तफसीर के साथ पढ़ लीजिएगा, जिसमें अल्लाह ताला ने अनअमता अलैहिम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन के अपने सीधे रास्ते पे चलने वाले अपने नेक बंदों का ज़िक्र किया है और उन पे इनाम भेजा है। तो इसमें वही नेक बंदे आते हैं जो रसूल पैगंबर के बाद सहाबा कराम खुलफ़ाए राशिदीन, उनके बाद तबा ताबईन और जितने भी औलियाए कराम हैं उनका ज़िक्र वो आते हैं। फिर अल्लाह ताला के नेक बंदों में रसूल और पैगंबर, इस सब के बाद सहाबा कराम, खुलफ़ाए राशिदीन और तबा ताबईन, इन सब के बाद औलियाए कराम का ज़िक्र आता है। तो उनकी बात हो रही है ये। तो सूरह फ़ातिहा को वैसे भी पढ़ना चाहिए। सूरह फ़ातिहा आयत शिफ़ा है और इसकी बहुत ज़्यादा फ़जीलत भी है। सिर्फ़ कुरान को आप ऐसे ही नहीं कि आप पढ़ लें किसी वजीफ़े के लिए या वैसे ही पढ़ें, आप कुरान को हमेशा तर्जुमा तफसीर के साथ पढ़ें। कोशिश करें कि अपनी तजवीद भी दुरुस्त करें, क्योंकि कुरान ही जो है, नमाज, कुरान, ये सब भी जो है हमें रोज़े महशर ये गवाही देंगे। और अल्लाह ताला से दुआ ये करनी चाहिए कि जो भी हम इबादत करें, हुकूकुल इबाद तो अच्छी तरह अदा करने ही चाहिए, लेकिन हुकूक अल्लाह भी अच्छी तरह अदा करने चाहिए। और यहाँ मेरे घर में 11वीं की तैयारी हो गई है। मिठाई अब्बू लेकर आए थे, बहुत ही मज़ेदार गुलाब जामुन। इस पे अब्बू ने न्याज़ दी थी। वैसे बालूशाही भी थी बहुत मज़ेदार, बट आई लाइक गुलाब जामुन वेरी मच। जो क्या कहते हैं, बस मुझे हैं गुलाब जामुन पसंद, तो इसलिए क्योंकि मैं इतनी ज़्यादा अपने व्यूवर्स से बात नहीं करती तो इस व्लॉग में, तो मैंने कहा शेयर करती हूँ आप लोगों के साथ। तो ये बड़े मज़ेदार गुलाब जामुन लाए थे अब्बू, और इसका बहुत मज़ा आया खा के। और अभी भी वॉइस ओवर करते हुए मुझे मेरे मुंह में पानी आ रहा है, और इतने माउथ वाटरिंग थे ये। और बस अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला कबूल फ़रमाए हमारी नीयतों को, हमारी इबादत को। साथ में बालूशाही भी थी, लेकिन न्याज़ जो है वो हमने गुलाब जामुन भी दिलवाई थी। यहाँ मेरे अब्बू
جو ہے وہ نیاز دے رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمایا، اور اسی دن ہم نے ختم غوثیہ کروایا تھا اپنے گھر خیر و برکت کے لیے۔ یہ ہوتا ہے، آپ چاہیں اس کے اس طرح سے کارڈز بھی ملتے ہیں تو وہ زیادہ بہتر رہتے ہیں اور لانگ لاسٹنگ ہوتے ہیں، آپ جب چاہیں اسے پڑھ سکتے ہیں۔ اس میں کیا ہوتا ہے، اس میں سورہ فاتحہ، درود شریف ہوتا ہے، سورہ فاتحہ ہوتی ہے، معوذتین چاروں کل ہوتے ہیں، اس کے علاوہ اس میں آیت الکرسی وغیرہ یہ سب ہوتی ہے۔ یہاں 11ویں میں ہم نے جو ہے ریفریشمنٹ رکھا تھا، اور ڈنر میں جو ہے وہ مزیدار سے قورمہ بنایا تھا امی نے، اور بہت ہی مزے کا تھا۔ تو بس یہ ہمارے تھی، اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے، یہ میں اپنی اسکلز دکھاتے ہوئے اور اللہ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ نے اتنی سعادت دی اور اتنی سمجھ دی ہے، تو بس اللہ تعالیٰ ان سب چیزوں کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ یہ رزق تو بس اللہ تعالیٰ کا ہی دین ہے۔ اور بس پھر اچانک بارش شروع ہو گئی، تو پھر سب سے پہلے میں باہر آئی، اتنے دن بعد بارش ہوئی تھی، اور رات کی بارش بھی ویسے اچھی لگتی ہے، صبح کی بارش بھی، لیکن بارش تو کسی بھی ٹائم میں مجھے بہت اچھی لگتی ہے۔ تو بڑا موسم خوشگوار اور اچھا سا ہو گیا تھا، فریش سا، تو بہت زبردست ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، بہت ہی زبردست موسم ہو گیا تھا، اور اس کے بعد سے لے کے آج تک موسم جو ہے وہ چینج ہو گیا ہے کمپلیٹلی۔ ڈرائی ویدر بھی ہے، بٹ تھوڑا سا بہتر ہو گیا ہے۔ گرمی جو ہے وہ ڈے میں ہوتی ہے، اور جو ہے وہ رات میں جو ہے موسم بہت زیادہ بیٹر ہو گیا ہے بارش کے بعد سے۔ بس ایسے ہی اچھا موسم رہے، گرمی وغیرہ نہ ہو، اور سردیاں جیسے کہتے ہیں کہ ویسی ہی سردیاں آئیں، ذرا کہ پتہ بھی لگے کہ سردیاں ہیں۔ یہ بہت ہی خوبصورت سا ویدر ہو گیا تھا بارش کے بعد، تو ویسے ہی ہر چیز بہت زیادہ ریفریش اور بہت اچھا سا موسم ہو جاتا ہے کہ آپ کو کچھ اچھا لگ نہ بھی رہا ہو، تو بارش ہوتے ہی جیسے ہر چیز جو ہے وہ کلین ہو جاتی ہے اور بہت خوبصورت لگتا ہے۔ تو بس یہ میں اپنی بارش انجوائے کر رہی ہوں، اللہ کا شکر ہے، کیونکہ بارش بھی اللہ کی رحمت ہوتی ہے ہمارے لیے، اور بس اس میں بھی اللہ پاک سے، اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں قدم قدم پہ قبولیت کے راستے دیے ہیں کہ بارش میں بھی اگر آپ نے کچھ مانگنا ہے تو اللہ تعالیٰ سے آپ مانگ لیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے آپ نے کا جو رشتہ ہے اسے اتنا مضبوط کر لینا ہے، جیسے کہ میں نے یہاں بھی ایڈ کیا ہے کہ آپ کو کسی کے سہارے کی ضرورت نہ رہے۔ سارے سہارے جو ہوتے ہیں وہ فانی ہوتے ہیں، دنیاوی ہوتے ہیں۔ خیر جی، یہ لاسٹ ٹائم میں نے درود شریف کا وظیفہ بتایا تھا کشاد کی رزق کا، اس کو بھی آپ لوگوں نے بہت پسند کیا تھا، اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ آپ نے نماز کے ساتھ ساتھ قرآن کو لازمی پڑھنا ہے۔ بھلے آپ ایک آیت پڑھیں، ایک لائن پڑھیں، لیکن قرآن سے اپنا رشتہ بہت مضبوط کر لیں۔ قرآن پڑھیں، ترجمے کے ساتھ پڑھیں، تفسیر ممکن ہو تو وہ بھی پڑھیں، جو کہ پڑھنی چاہیے، کیونکہ ہم تو دنیا کی ہر کتاب کھول کے دیکھ لیتے ہیں، لیکن جو کتاب سب سے اہم ہے، جس میں ہم نے آخرت کا امتحان دینا ہے، اس کو ہم کھول کے نہیں دیکھتے، جو کہ غلط ہے۔ جب بھی ٹائم ملے ایک لفظ، ایک لائن آپ پڑھیں، لیکن اسے ترجمے کے ساتھ، تفسیر کے ساتھ پڑھیں، اور اسے جرنلائزنگ کریں قرآن کی۔ انشاءاللہ اگر نیکسٹ ویڈیو میں مجھے ہوا، انشاءاللہ آپ لوگوں نے اگر کہا یا نہیں بھی، تو میں کوشش کروں گی کہ جرنلائزنگ قرآن کی آپ کو بتاؤں، کہ آپ جو کچھ بھی پڑھیں اسے ایک جگہ آپ جرنل کریں، اسے لکھیں۔ جب آپ لکھیں گے، اس کو سمجھیں گے، تو آپ کو بہت سارے جو ہے وہ فائدے ہوں گے۔ سب سے پہلے تو آپ کی میمورائزیشن ہو جائے گی، آپ کی لرننگ ہو جائے گی۔ دوسرے یہ کہ آپ کو یاد رہے گا کہ آپ نے کیا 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 ہے اور آپ نے کتنا پڑھ لیا۔ تھوڑا تھوڑا شروع کریں، ضروری نہیں بہت زیادہ کریں، کسی بھی چیز کو بوجھ نہ سمجھیں، بہت کاملی اور بہت اچھی طرح، بہت سکون کے ساتھ اسے کریں۔ انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ سکون ملے گا یہ سب کر کے۔ قرآن جرنلائزنگ بہت اچھا لگے گا آپ کو یہ کر کے، اور اگر میں نے اس پہ ویڈیو بنائی تو ضرور اپلوڈ کروں گی آپ لوگوں کے لیے، آپ کو دکھاؤں گی۔ پہلے سے شروع کریں، سورہ فاتحہ سے شروع کریں، ایک ایک لائن، ایک ایک چیز شروع کریں، اور اس کو پڑھیں، سمجھیں، تفسیر اس کی اردو میں، انگلش میں، اس کو میمورائز کریں، اور اگر آپ کو انگلش نہیں بھی آتی تو آپ اردو میں کر سکتے ہیں۔ اور قرآن کی بہترین تفسیر جو ہے وہ امام احمد رضا خان بریلوی کی ہے، اور میرے پاس جو قرآن شریف ہے اس میں بھی یہ انہی کا ترجمہ، انہی کے ترجمے کے ساتھ ہے، اور بہت آسان اور بہت آسانی سے اس میں آپ کو قرآن جو ہے وہ سمجھ میں آ جاتا ہے۔ اور اس کے لیے آپ چاہیں تو آپ کسی جو ہے وہ اسکالر سے بھی مدد لے سکتے ہیں مزید سمجھنے کے لیے۔ اور آپ لوگوں نے میری غزہ والی جو سیریز تھی اس کو بھی بہت زیادہ لائک کیا، ربیع الاول کی سیریز کے بعد جی ایس ایف والی سیریز کو بہت زیادہ لائک کیا۔ تو بس اللہ کا شکر ہے کہ یہ ساری چیز، لیکن یہ سب ایک فیک ڈرامہ تھا، پہلے والی ہی کنڈیشن اب دوبارہ ہو گئی ہے غزہ میں۔ تو دعا کرنی چاہیے ہمیں اپنے قبلہ اول بیت المقدس کے لیے، غزہ کے لوگوں کے لیے، اور
آپ لوگ اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، شارٹس کو بھی میرے لائک کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ دا ویڈیو. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.